ہر شخص، ہر ہر تنظیم اپنا محاسبہ کرے اور اپنے اندر جو باتیں ہیں مسلک اعلی حضرت کے خلاف ہیں، اعلی حضرت کی اور علماء اہل سنت والجماعت کی اچھی روش اور ان کے طریقے کے خلاف ہے، ایک ایک بات کو چن چن کر کے ہر شخص اور ہر جماعت اپنے اندر